अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम एग्री बिज़नेस के साथ मैं हूं आपका मेज़बान जमशेद रिजवानी। नाज़रीन, इस वक्त कपास की जो फसल है वो अपने आखिरी मरहले में है और इसके बाद देखा ये जाएगा कि इस दफ़ा भी कपास के काश्तकारों को किसी बहरान का सामना है या उन्हें कुछ इत्मीनान है। इस वक्त सफ़ेद मक्खी के हमले ने यकीनन कपास के काश्तकारों को इसलिए परेशान कर रखा है कि उसकी जो पैदावार में मुमकिना तौर पे काफ़ी कमी आ सकती है, क्योंकि हमला 30 से 40% है जो मुतासिर हुई है। साथ ही हम अपने इस प्रोग्राम में यकीनन बात करेंगे कि गंदम की जो आइंदा फसल की जो मनसूबाबंदी है वो शुरू हो चुकी है। यही दोनों मौज़ूआत हैं आज, और हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रहे हैं मियाँ मंजूर अहमद साहब हैं जो डिप्टी डायरेक्टर हैं ज़राअत तौसी मुल्तान के। अस्सलाम वालेकुम मियाँ साहब। हमारे साथ मलिक खालिद खोखर साहब हैं और सदर हैं किसान इत्तेहाद के, और हमारे साथ अक्सर हमारे इस प्रोग्राम में शरीक रहते हैं और मौज़ूआत पर काफ़ी सैर हासिल गुफ्तगू करते रहते हैं। और हमारे साथ फ़िदा गाड़ी साहब हैं जो ज़रई माहिर हैं और CEO हैं बायोट्रैक कंपनी के। और हमारे साथ ज़ाहिर है कि 3 मेहमान मौजूद हैं। मौजू का तारुफ मैं एक लिहाज से करा चुका हूँ। तो मियाँ साहब, आप क्या देखते हैं कि जो कपास की फसल है, सफ़ेद मक्खी ने इस दफ़ा फिर काफ़ी परेशान किया है, ख़ास तौर पे मुल्तान डिवीज़न के काश्तकारों को। तो आप क्या देख रहे हैं कि कितनी फसल मुतासिर हो सकती है या कोई मुआवजा हो सकता है? इस वक्त सूरत हाल जो मौसमी हालात जा रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि सफ़ेद मक्खी का हमला है काफ़ी हद, लेकिन ये भी नहीं है कि काफ़ी सारे काश्तकारों ने उन्हें मैनेज भी किया हुआ है। इस वक्त नुकसान तो यकीनन है, क्योंकि सफ़ेद मक्खी के हमले की वजह से नंबर ऑफ़ स्प्रे की तादाद बढ़ जाती है। लेकिन इसमें मैं एक ख़ास बात कि पानी की कमी ना आने दे काश्तकार। जहाँ पे भी इस वक्त पानी की कमी आएगी वहाँ पे ये नुकसान ज़्यादा कर जाती है। और दूसरा, हमारा अमला हर वक्त मौजूद है और बाकायदा हमने कैंप भी लगाए हुए हैं, और सिर्फ इसलिए कि ताकि ऐसी दवाई स्प्रे की जाए इसके हमले को रोका जा सके। और बहुत सारी जगह पे हालात मामूल के मुताबिक भी हैं, ऐसा नहीं है। तो कुछ काश्तकारों ने जिन्होंने शुरू में अच्छे तरीके से मैनेज किया उनकी फसल बेहतर है। तो इसमें यही जो करने वाली बात है, एक तो उसको स्प्रे में वक्फा ना आने दें, 8 दिन के वक्फे से इसका स्प्रे किया जाए, और साथ इसमें पानी जो है उसकी पानी की कमी भी ना आने दें। जहाँ भी फसल स्ट्रेस में चली गई, खुश्की आ गई, तो वहाँ इसका हमला ज़्यादा हो जाए और नुकसान बढ़ सकता है इसका। बढ़ सकता है। खालिद खोखर साहब, आप समझते हैं कि जो मियाँ साहब बात कर रहे हैं कि हर हाल में पानी की कमी ना आने दें और स्प्रे भी जारी रखें, क्या काश्तकार, आम काश्तकार, छोटा काश्तकार जो पहले ही कपास की फसल से काफ़ी दबाव में है, वो अब इस पोजीशन में है कि मुसलसल स्प्रे कर सके? देखिए, मैं अर्ज़ करूँ कि इसमें कोई शक नहीं कि पानी की कमी ना आने दें, इससे बेहतरी होगी। पानी की कमी आ जाएगी तो स्ट्रेस में और ज़्यादा वाइट फ्लाई का हमला होता है जो उसे ब्लैक कर देते हैं। लेकिन इस वक्त मैं क्योंकि ख़ुद कॉटन ग्रोवर हूँ, कपास लगा के बैठे हैं, हमारी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। अब ये फसल कपास में काश्तकार को कोई मुनाफा नहीं है और हुकूमत की तरफ से किसी किस्म की कोई सपोर्ट नहीं मिली। बल्कि मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत ने इसमें एप्टमा को सपोर्ट किया है, काश्तकार को सपोर्ट नहीं किया। आज तक बाहर से एक सब्सिडाइज कंट्री से ड्यूटी फ्री कॉटन आ रही है। हालांकि हमेशा हर मुल्क अपने मुल्क में अगर कोई चीज़ बाहर से मंगवाता है तो अपने काश्तकार को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए जो बाहर से अगर कोई चीज़ भी मंगवाए, कोई प्रोड्यूस मंगवाए, तो उस पर उतनी ड्यूटी लगाई जाती है जितनी वहाँ पे सब्सिडी हो। लेकिन पाकिस्तान में ऐसा है कि यहाँ काश्तकार हार जाता है और एप्टमा जीत जाती है हमेशा। मैंने आज तक काश्तकार को यहाँ जीतते हुए नहीं देखा, हमेशा शिकस्त में देखा है जब से पाकिस्तान बना है। इस वक्त काश्तकार सरासर नुकसान में है कपास में, और कपास उसके लिए दर्द सर बन चुकी है। अब ये देखें कि ये 20 स्प्रे हो चुके हैं उसके पे, लेकिन उसके बावजूद वाइट फ्लाई कंट्रोल में नहीं आ रही। अभी तो अल्लाह ताला का शुक्र है कि इस दफ़ा पिंक का वो अटैक नहीं है जो पहले होता था, उसमें काफ़ी कमी है। लेकिन वाइट फ्लाई में इतनी ज़्यादा, इतनी शिद्दत मैंने आज तक पहले नहीं देखी, इतनी इस दफ़ा है। अच्छा। और मैं ख़ुद उस पर तकरीबन इस वक्त तक हम 20 स्प्रे कर चुके हैं, लेकिन अपनी फसल पे हम मुतमईन नहीं है। मुझे नहीं लगता कि हमारी जो लागत है वो हमें वापस आएगी, और अगर हमें प्रॉफिट ना हो तो हम अगले साल क्यों काश करें। फिर हुकूमती पॉलिसियाँ जो हैं कि इसके लिए वाइट फ्लाई के लिए सब्सिडी अनाउंस की गई 6 अरब रुपए की। आप बाकी बात करेंगे यकीनन, उसके ऊपर भी बात करते हैं, लेकिन आपने एक अहम बात की कि अगर आपको इस दफ़ा भी नुकसान हुआ तो आप
कपास काश्त नहीं करेंगे, ये आप कह रहे हैं? देखिए मैं आपको अर्ज़ करूँ, एक बड़ी मशहूर मिसाल है जी कि एक बिजनेसमैन मरा तो कब्र में उसका हिसाब किताब हुआ। उस पर मुख्तलिफ फरिश्तों ने सवाल, आखिरी सवाल किया कि जन्नत में जाना पसंद करोगे या दोज़ख में? तो उसने कहा साहब जहाँ 2 पैसे का फ़ायदा मिले। अब काश्तकार ने अपने बच्चों को पालना है, बच्चों की तालीम का बंदोबस्त करना है, उसने सेहत का बंदोबस्त करना है, उसने खाने पीने का बंदोबस्त करना है, क्या तो फिर अगर उसको नुकसान होगा क्या वो क्यों लगाए? फिर काट क्यों लगाए अगर हुकूमत को एहसास नहीं है? अच्छा, पिछले 2-3 फसलों में आपको तीनों फसलों में नुकसान हुआ या कहीं आपको ज़ाती तौर पे? आप कपास में नुकसान आ रहा है थ्रू आउट 3-4 सालों मुसलसल। से मुसलसल नुकसान आ रहा है। ये नहीं कि आज नुकसान आ रहा है, कई सालों से नुकसान आ रहा है। लेकिन जिम्मेदार उसके किसको ठहराते हैं? जी मैं हर हुकूमत को, हुकूमत को क्यों? पॉलिसी बनाने वालों को, मैं आपको अर्ज़ करूँ ना, हुकूमत को इसलिए कि फ़र्ज़ कि आप ले लें पिछले साल 30 अप्रैल को हमारी बहुत सारी काविशों के बाद एक पार्लियामेंट ने मुतफ़िका करारदाद पास की 30 अप्रैल 2019 को जो बाहर से कपास आ रही है उस पर ड्यूटी लगाई जाए और पाकिस्तानी काश्तकार को स्पोर्ट प्राइस दी जाए जो पूरी दुनिया देती है काश्तकार को, पूरी दुनिया, मैं पूरी दुनिया की बात कर रहा हूँ। लेकिन उस पर अमल दरामद ना हुआ। पार्लियामेंट जिसको हम सुप्रीम कहते हैं वो हार गई और रज़ाक दाऊद जीत गए। जहाँ पे पार्लियामेंट को शिकस्त हो वहाँ मैं एक आम छोटा सा काश्तकार हूँ, मेरी क्या हैसियत, क्या औकात है? आप काश्तकार नहीं हैं, नहीं, आप लाखों काश्तकारों के नुमाइंदे हैं, आपकी उनके बात सही लीडर है। हैं। नहीं, जो करोड़ों की जो नुमाइंदा जो पार्लियामेंट है, जो 22 अरब आवाम की नुमाइंदा हाँ। हाउस है, वो पार्लियामेंट है। अगर उसको शिकस्त हो गई है, जिसको हम सुप्रीम कहते हैं, ये शिकस्त तो उन पार्लियामेंटेरियंस को हुई ना जिन्होंने इस मौजू पर और इस अहम चीज़ पे अपनी दिलचस्पी दिखाई ही नहीं, अपना एहतजाज रिकॉर्ड ही नहीं कराया, और ज़ाहिर है कि एक इंडिविजुअल आप कहते हैं कि वो कामयाब हुआ। सर मैं जमशेद साहब मैं ये समझता हूँ कुछ ऐसी ताकतें हैं जिसके सामने सब बेबस हैं, जो मुल्क की तरक्की नहीं चाहते। अब आप ये देखें ना, ज़राअत की तरक्की कौन नहीं चाहता? मैं आपको अर्ज करूँ, ज़राअत की तरक्की कौन नहीं आज देखें ये हमारा मुल्क ज़राई मुल्क है। जब पाकिस्तान बना था, जब नहीं मेरा सवाल, जब पाकिस्तान बना था तो पंजाब के 17 अजला हमारे हिस्से में, 13 भारत के हिस्से में गए। आज वो 13 अजला 120 करोड़ की आबादी को फीड कर रहे हैं। हमारे जो 17 अजला हैं और सिर्फ 22 करोड़ की आबादी है, हम क्या कर रहे हैं? हम तकरीबन 1.5 से 2 बिलियन डॉलर की दालें बाहर से इंपोर्ट करते हैं। हम 3 से 4 बिलियन डॉलर का हम एडिबल ऑयल इंपोर्ट करते हैं। अब 1.5-2 बिलियन की हम इंपोर्ट कर रहे हैं, कॉटन इंपोर्ट कर रहे हैं। देखिए ना, जिस मुल्क में जहाँ पे ये ज़राई मुल्क होने के बावजूद हम अगर 8-10 बिलियन डॉलर की बाहर से अपनी ज़राई प्रोड्यूस अगर बाहर से इंपोर्ट करेंगे तो हम तरक्की कैसे कर सकते हैं? सही, क्योंकि हमारे पास जो पॉलिसी है उस पर अमल दरामद नहीं है। हमने अपने महकमों को स्ट्रेंथन, इदारों को स्ट्रेंथन नहीं किया। ये ओवरऑल एग्रीकल्चर क्यों ज़वाल पजीर है, इस पे भी आपसे बात जारी रखते हैं। लेकिन फिदा गाड़ी साहब, आप ज़रूरी माहिर हैं, सबसे पहले इसी कपास पे दोबारा वापस आते हैं ओवरऑल एग्रीकल्चर पे डिस्कस करते हुए। लेकिन आप क्या समझते हैं कि इस वक्त कपास की फसल जनूबी पंजाब में, इस सराइकी इलाके में, ख़ास तौर पे मुल्तान डिवीज़न में जो बुरी तरह मुतासिर हुई है सफ़ेद मक्खी के हमले से, क्या वो बच सकती है? और अगर बच सकती है तो कैसे बच सकती है? जैसा बिल्कुल ये बच सकती है। अगर हम इसको कोई लॉन्ग टर्म प्लानिंग की बात करेंगे तब ये मुमकिन है। अब कभी सहीवाल से स्टार्ट होती थी, आज ये ऐसे सफ़र करते करते ये बहावलपुर से भी क्रॉस कर गई है। तो मुल्तान डिवीज़न तो जैसे आप फरमा रहे हैं काटन कम होती जा रही है इस वक्त। ज़ाहिर है कि वही वाली बात है कि किसान को कुछ बचेगा तो वो काटन काश्त करेगा ना, अगर कुछ नहीं बचेगा तो काटन काश्त कैसे करेगा? देखिए, सबसे पहले हमें जो तवज्जो देनी है, ये हम हर चीज़ को समझते हैं कि जी एक कोई स्प्रे ऐसा आ जाए जी उसको कर लें तो ज़ाहरी तौर पे अब हम समझते हैं कि मक्खी कंट्रोल ना होने की वजह से काटन ख़त्म हो रही है। मैं कहता हूँ इसमें बहुत सारे फैक्टर्स और भी हैं। अच्छा। जब तक हम इसको जेनेटिकली कंट्रोल नहीं करेंगे, अगर हम सीड उस लेवल का नहीं लेकर आएंगे तो हमारी काटन नहीं बचेगी। बिल्कुल। अब ज़ाहिर है कि दुनिया कहाँ की कहाँ चली गई है। हम सीड टेक्नोलॉजी में बहुत पीछे हैं, हमें सीड टेक्नोलॉजी पे तवज्जो देनी पड़ेगी। हमारा वाइट फ्लाई भी फिर कोई इशू नहीं है, हमारा पिंक भी कोई इशू नहीं है, ये हम सीड टेक्नोलॉजी पे तवज्जो दें। बाकी वाइट फ्लाई की बात अगर करें तो वो एक पूरा पैकेज है मैनेजमेंट का। हम एक कोई ऐसा अमृत धारा नहीं होता हमारे पास जी हम स्प्रे करके वो करेंगे। हम स्प्रे करते हैं तो हमारे पास ना स्प्रे टेक्निक ठीक है,
ना हमारे पास इम्प्लीमेंट्स ठीक है, बहुत सारे फैक्टर है जो हमें करने पड़ेंगे, तब जाके एक पूरा एक पैकेज, पूरी एक ट्रेनिंग, पूरी तरबियत, एक पूरा स्टेक लेके चलना पड़ेगा, तब ये बेहतर हो जाएगा। ऐसी मायूसी नहीं है कि बेहतर नहीं होगा, लेकिन हमें उसकी प्लानिंग की ज़रूरत है। आप कहते हैं कि उम्मीद ख़त्म नहीं करनी चाहिए। नहीं करनी। मुसलसल नुकसान उम्मीद तो ख़त्म कर ही देता है, जैसे खुद मलिक साहब कह रहे हैं कि मुसलसल नुकसान कब तक आप इमोशनल अटैचमेंट इस फसल के साथ रखेंगे और तब्दील नहीं करेंगे। ज़ाहिर आपने रिस्क कमाना है बच्चों को, तब आप क्या समझते हैं कि काश्तकार के पास रास्ता क्या है? डेफिनेटली देखें, काश्तकार को हमें गाइड करना पड़ेगा, काश्तकार को टेक्नोलॉजी देनी पड़ेगी। मैं थोड़ा सा आपको 90s में लेके जाता हूँ। आज हम जिस स्टेज पे हैं, हम आप 1991 में जी 30 साल पहले जिस स्टेज पे थे, हम अब आधी स्टेज पे हैं। दुनिया कहाँ पहुँच गई। आप रिसर्च तो करें कि उसकी वजह क्या थी। जी। उसकी वजह तो इनकलाब सीड की वजह से है। हम सीड में पीछे हैं। हम जिस टेक्नोलॉजी की आज बात कर रहे हैं वो वहाँ से 30 साल पहले ख़त्म हो गई। आप 90s की बात करें, उस वक्त हमारा इशू था अमेरिकन बोलवर्म का, अमेरिकन सुंडी का। उसको हमने टिल लगाई, हम नहीं कंट्रोल कर सके। देन ये टेक्नोलॉजी सीड की चेंज हुई, बीटी सीड आया, तो वहाँ पे वो हमारा कंट्रोल हो गया। आज हम कहते हैं जी हम फिर रिवाइव कर गए। आज भी हमें ज़रूरत है कि हम बजाय एक दूसरे पे ब्लेम करें, हम सीड टेक्नोलॉजी पे तवज्जो दें, सीड इस लेवल के लेकर आए, तब जाके इनकलाब आएगा। इसकी मैं मिसाल देता हूँ। देखिए, हमने आज हम कहते हैं जी हमने मेज़ में बहुत तरक्की की, मक्की में बहुत आगे चले गए, तो क्या वजह है? सीड ही वजह है ना सर। हम 30-35 मन की बात करते थे, आज हम 100 मन से ऊपर की बात करते हैं। तो इनकलाब तो सीड की वजह से है ना, बाकी चीज़ें हमारी सेम है। सही। मौसम भी सेम है। राइस की बात करते हैं, राइस में इनकलाब किस वजह से आया? ड्यू टू सीड आया। तो इसमें जब तक हम सीड को नहीं मतलब बेस बनाएंगे, हम कॉटन रिवाइव नहीं कर सकते। आपके नज़दीक हल सिर्फ सीड की रिवाइव जी बिल्कुल है। बाकी जहाँ तक देखें, एक दूसरी बात, मैं चूँकि पेस्टिसाइड से भी हूँ, मैं उसकी नुमाइंदगी भी करता हूँ। पेस्टिसाइड में इस वक्त दुनिया के लेटेस्ट 3 प्रोडक्ट हम दे रहे हैं, उसके बावजूद भी इशू ख़त्म नहीं हो रहा। अच्छा, लेकिन कुछ काश्तकारों से हमारी बात हुई, उन्होंने ये भी कहा कि वो बीटी कॉटन की बजाय वो दोबारा पुरानी ट्रेडिशनल वैरायटीज़ की तरफ गए हैं और इस दफ़ा उनकी कुछ बेहतर है फसल और बच गई है। ये एक और क्या फिनोमिना है, इस पे बात करते हैं, लेकिन छोटी सी ब्रेक नाज़रीन, और फिर वापस आते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। हम बात कर रहे हैं इस वक्त कपास की फसल की सूरत हाल है क्या, और आइंदा जो गंदम की फसल है उसकी तैयारियां क्या हो रही हैं, मनसूबाबंदी क्या चल रही है। और ब्रेक पे जाने से पहले जनाब फ़िदा गाड़ी साहब और खालिद खोखर साहब ने अपने जिन बातों की निशानदेही की, उनमें से एक सबसे अहम ये है कि कपास के सीड को बेहतर बनाने की ज़रूरत है। मियां मंजूर साहब, आप क्या समझते हैं कि कपास का सीड ही इशू है? मैंने कहा कि बीटी कॉटन से हटकर भी कुछ लोगों ने दोबारा से पुरानी ट्रेडिशनल वैरायटीज़ ऐसी लगाई जो नॉन बीटी वैरायटीज़ हैं, वो थोड़े से मुतमईन नज़र आए कि नहीं इस दफ़ा कुछ उनकी वो बेहतर है। ये क्या फिनोमिना है? हमने जो ब्रेक पे जाने से पहले बात भी कर, मैं थोड़ा सा अर्ज़ कर लूँ कि इस साल की फसल कपास की बात हो रही थी जी। इस वक्त तक समझ लें 90% या 95% जो खर्चा हो चुका है, अब 5-10% की बात रह गई है। अगर इस वक्त हमारा काश्तकार कम अज़ कम 2 सफ़ेद मक्खी के स्प्रे मखसूस और 1 गुलाबी सुंडी का स्प्रे कर दे, तो ये 8-10 जो टिंडे ऊपर लगे हुए हैं इनको बचा सकते। फी एकड़ खर्चा क्या होगा उसका? फ़ी एकड़ खर्चा मुख्तलिफ काश्तकार का मुख्तलिफ हो सकता है कि उन्होंने कोई अच्छे स्प्रे किए, मल्टी एडिशनल के वो ज़रा महंगे होते हैं। अंदाज़ा और जेनेरिक का एक एवरेज आप क्या लगाते हैं? मतलब हम आप मशवरा दे रहे हैं, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट मशवरा दे रहा है, यकीनन अपने नुकसान को बचाने के लिए आप कह रहे हैं काश्तकार का नुकसान और कम हो सकता है अगर वो ये कर ले। सर, जहाँ तक इतना खर्चा हो गया है, इसमें इस वक्त ज़रूरी है कि उस खर्चे को सेव करने के लिए हमारे यहाँ मौसमी हालात कुछ थोड़े अरसे से फेवरेबल हुए थे, उसमें इस वक्त 8-10 टिंडे लगे हुए हैं, तकरीबन जितनी फसल उस पर ये मौजूद है। अगर हम इन 8-10 टिंडों को महफूज कर लेते हैं तो हमारी 8-10 मन पैदावार बढ़ सकती है। और हमारा इस वक्त जो इसके मुकाबले में खर्चा है वो सफ़ेद मक्खी के ज़्यादा से ज़्यादा हमें 2 स्प्रे ज़रूरत पड़ेंगे और 1 गुलाबी सुंडी का, और साथ में 1 आध पानी जो है ना वो हमने बदतर हालत में रखना है फसल को और पानी लगाना है। ये जिन इस वक्त ज़रूरी हैं काश्तकार के लिए, ये कर दें तो उनकी फसल बेहतर हो जहाँ सकती बाकी है। चीज़ें बर्दाश्त की हैं ये ज़रूर करें ताकि वो कुछ ना कुछ जो है ना पिछला अगर कोई नुकसान किसी का हुआ तो वो महफूज हो जाए। खालिद खोखर साहब, कितना एक एवरेज आप समझते हैं कि एक्सपेंस आ सकता है? एवरेज 2 स्प्रे और 1 गुलाबी सुंडी का? देखिए, जब ये 2 स्प्रे की बात करते हैं ना तो 1 स्प्रे को 3 स्प्रे के बराबर बनता है जी। क्यों?
ایک وائٹ فلائی کے لیے ہو گیا, ایک پنک کے لیے ہو گیا. ان کا 2 وائٹ فلائی کے لیے 1 پنک کے لیے, بس یہ مشورہ ہے ایز اے ایکسپرٹ, ایز اے ڈپٹی ڈائریکٹر ایگریکلچر ایکسٹینشن کی رائے ہے. جب آپ وائٹ فلائی کے لیے ایک اسپرے کریں گے تو کوئی نہ کوئی اس میں اور بھی شامل کرنا پڑتا ہے, اور خصوصاً آج کل وائٹ فلائی کے لیے بھی 2 اسپرے, ایک اسپرے میں 2, ایک انڈے بچوں کے لیے اور ایک اڈلٹس کے لیے اسپرے کرنا پڑتا ہے. جب آپ ایک اسپرے کرتے ہیں نا, اس میں وہ دونوں دوائیاں مکس کرنی پڑتی ہیں, کیونکہ ہمارے پاس کوئی ایسی پیسٹیسائڈ نہیں ہے جو دونوں چیزوں کو بیک وقت کنٹرول کر رہے ہیں. اخراجات بہت زیادہ ہیں. میں اسی لیے میں اپنے ناظرین کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ ہم ایک اسپرے پہ ایوریج آپ تو کرتے ہیں منیمم ایک اسپرے جو وہ 3000 روپے اس وقت پڑتا ہے جی, فی ایکڑ اس وقت جو صورتحال ہے. اگر آپ ملٹی نیشنل میں چلے جائیں, 10 من فصل بچ جاتی ہے اس کی. اگر آپ ملٹی نیشنل میں چلے جائیں, ہاں ٹھیک ہے نا جی, میں فرض کیا جعفر بدر کی متوئی ہے, کیا نام ہے اس کے, ایک اسپرے کا 4000 روپے خرچہ ہے. یعنی ایسے اسپرے اس وقت کاسٹ آف پروڈکشن بہت بڑھ چکی ہے, اور خصوصاً آپ ڈی اے پی کا ریٹ 4000 کو ٹچ کر گیا جی اس وقت. اس کے اوپر ہم بات کرتے ہیں بالکل کھاد کی قیمتوں میں مسلسل اضافہ جو چل رہا ہے, وہ میں گاڑی صاحب کی بات سے ایک سے میں بالکل 100% ایگری کرتا ہوں جی, کہ اگر ہم یہ سوچیں کہ ہم پیسٹیسائڈ سے کپاس کی فصل کو بچا لیں گے, ناممکن ہے. دنیا نے ایسا نہیں کیا. دنیا جدید ٹیکنالوجی کی طرف گئی ہے. اب ہمارے پاس بیٹی جین بولگارڈ 1 چوری کا ہے, دنیا بولگارڈ 3 4 پہ جا چکی ہے. ہم نے اس وقت تک اس پہ کوئی کام نہیں کیا, کوئی خاطر خواہ ہمارے پاس الزام ہی لگا دیا آپ نے چوری کا ہے. نہیں, جو حقیقت ہے جی ہمیں تسلیم کرنا چاہیے. سب کو پتہ ہے, صحیح, سب کو پتہ ہے کہ ہمارے پاس بیٹی جین, اس کا پیٹنٹ ہمارے پاس نہیں تھا. نام نے وہ پیٹنٹ کسی سے پرچیز کیا تھا, تو وہ چوری کا تھا. تو بھرم رہنے دینا, کچھ اگر ہو ہی رہ گیا تو کیا دیکھیں جی, بھرم ہمارا رہ کیا گیا جی. ہمارا کیا بھرم ہے جی کہ 92 میں ہماری پیداوار تھی 1 کروڑ 28 لاکھ بیل, جب کاٹن بیل کا وزن تھا 170 سے 180 کے جی. آج ہماری 8.5 ملین ہو گئی, جب کاٹن بیل کا وزن 145 سے 150 کے جی ہے. ہمارا بھرم کہاں رہ گیا؟ آج ہمارا کیا بھرم ہے کہ ہم زرعی ملک ہونے کے باوجود میں ایز اے کاشتکار شرمندہ ہوں اپنی قوم سے کہ ہم گندم امپورٹ کر رہے ہیں. مجھے اس بات پہ بہت زیادہ شرمندگی ہے. آپ یقین کر لیں کہ میں آپ نے پیداوار کم دی ہے یا حکومت کی پالیسی ہے؟ اس میں بہت ساری چیزیں انوالو ہیں جی. اس میں میں آپ کو عرض کروں صرف میں اس میں ایک ہی بات کروں گا کہ اگر کاشتکار کو انٹرنیشنل پرائس دے دی جاتی ہے, آپ کی گندم سمگل نہ ہوتی, اور اگلے سال بھی اگر انٹرنیشنل پرائس نہ دی گئی کاشتکار کو. دوسری بات کریں کہ گندم سمگل ہوئی ہے, یہ بھی الزام بالکل ہوئی ہے, بالکل ہوئی ہے. یہ الزام نہیں ہے, یہ ایک حقیقت ہے. اس کو آپ الزام نہ کہیں, یہ ایک حقیقت ہے, یہ ایک تسلیم شدہ حقیقت ہے. کس کی کمزوری جی؟ کس کی کمزوری؟ ریاست کی ریٹ نہیں ہے. اگر ریاست کی ریٹ ہوتی, دیکھیں نا, ریٹ قائم کرنے کے طریقہ کار ہوتے ہیں ہمیشہ. میں آپ کو عرض کروں طریقہ کار کیا ہوتا ہے. جب ہمارا انٹرنیشنل ریٹ کے برابر یا اس سے ہم زیادہ رہے ہیں, ہمارے ریٹ رہا ہے گندم کا, ہمارے یہاں کبھی کمی نہیں ہے, بلکہ ہم گندم کو ریبیٹ دے کے ایکسپورٹ کرتے تھے. سر اب ہمارا انٹرنیشنل پرائس سے کوئی 400-500 روپے کا فرق تھا, کم از کم 400 روپے کا. اسی لیے پرائیویٹ سیکٹر آ گیا, جو سمگلر تھے وہ آ گئے, انہوں نے گندم جہاں سے سمگل کی. اور اگلے سال اگر ہمیں انٹرنیشنل پرائس نہ دی گئی, گندم سمگل ہو جائے گی. گندم سمگل. میاں صاحب, میں دوبارہ اس سے پہلے کہ میں گاڑی صاحب کی طرف جاؤں, میں آپ کی طرف آتا ہوں. بیج کی بات کر رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ سیڈ ایشو ہے, اگر آپ سیڈ کو امپروو کرنا پڑے گا, آپ سروائیو کر جائیں گے. اگر صرف آپ پیسٹیسائڈ والوں کو الزام لگاتے رہیں گے, چیزیں ہوتی رہیں گی, کاشتکار لگاتا رہے گا تو نہیں کرے گا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سیڈ باقی سب سے امپورٹنٹ ہے؟ ظاہر ہے کہ سیڈ ہی بنیاد ہے. ہمارے پاس 90s کی ٹیکنالوجی ہے, بولگارڈ 90s کی ہے, اب 20 میں چلے گئے ہیں ہم. تو اس وقت ایسا نہیں ہے کہ ہمارے ریسرچ اداروں میں کام نہیں ہو رہا, کام ہو رہا ہے. کچھ خوشخبری ہے کہ واقعی کوئی ویرائٹی شاید ان قریب کی اچھی خوشخبری بھی آ جائے. یہ کچھ ان کے ایشو تھے جو تقریباً میرے خیال میں ریزالو ہو گئے ہیں. یہ 21 میں یا 22 میں آپ کو شاید بہت اچھی ورائٹیاں ملیں, جس میں یہ سفید مکھی کے مسائل بھی نہ ہوں, پنک کے شاید مسائل بھی نہ ہوں, گلیفوسیٹ بھی مسئلہ اس کا بھی حل ہو جائے. لیکن یہ ضروری ہے کہ ہمیں سیڈ کی ٹیکنالوجی امپروو کرنی پڑے گی. صحیح. کون کرے گا سر, کیسے ہوگا؟ یہ ہمارے ریسرچ ادارے ہیں, گورنمنٹ کی پالیسیاں وہ اس سے پیچھے ہیں, اور بہت سارے, بلکہ میں کل ہی ریسرچ ٹرائل دیکھ کے آیا, ان کے بہت اچھے ٹرائل موجود ہیں ان کے, اور رزلٹ اچھا ان کے آئے گا. آپ کو امید ہے کیسا ہو سکتا ہے؟ ہاں, مجھے امید ہے کہ 2020 میں کم از کم ہم ایک اچھی ورائٹی ان کو دینے میں کامیاب, ہمارے ادارے کامیاب. دیکھیں, میرا جناب محترم منظور صاحب سے ایک سوال ہے. جی. ہم 2 اداروں پہ خرچ کر رہے ہیں جی, جو قوم کا پیسہ ہے ریسرچ میں. ہمارے پاس ایک سینٹرل کاٹن ریسرچ انسٹیٹیوٹ ہے اور ایک پنجاب کا ہے ریسرچ سینٹر. مجھے یہ بتا دیں کہ ان 2 اداروں کی اس وقت کتنے % رقبے پہ فصل کاشت ہے,
اور ان دو اداروں کی کہیں لگی ہوئی فصل اکٹھی 100 ایکڑ مجھے دکھا سکتے ہیں جو آج یہ کلیم کر رہے ہیں کہ 40 لاکھ ایکڑ کاشت ہے؟ ان دو اداروں میں سے کوئی ایسا رقبہ ہو جی جس پہ 100 ایکڑ 50 ایکڑ کا کوئی پلاٹ لگا ہو؟ کیونکہ میں معلومات کر رہا ہوں، مجھے نہیں پتہ چل رہا. ہمارے ادارے اس وقت کام نہیں کر رہے. یہ وہی ادارے ہیں جہاں پہ آج سے 20 سال پہلے 30 سال پہلے کاشتکاروں کی لائنیں لگی ہوتی تھیں، سر. کاشتکار وہاں پہ سیکھنے جاتے تھے. اچھا، لیکن کیونکہ میرے پاس ان دونوں اداروں کی طرف سے کوئی نمائندہ موجود نہیں ہے تو میں یہ کہوں کہ میں جواب میاں صاحب سے لوں. جب بھی بات ہوگی میں ان سے ضرور لوں گا. فیلڈ میں جو ایکسیس ان کی ہے نا ایکسٹینشن ڈپارٹمنٹ کی، وہ ان کی بھی نہیں ہے. جی جی، لیکن ظاہر ہے ان کے ماڈل فارمز ہوں گے، ایکسپیریمنٹ فارمز ہوں گے، کہیں نہ کہیں چیزیں ہوں گے. ہو سکتا ہے وہ سکیسی رکھ رہے ہیں، کچھ چیزیں کر رہے ہیں. فیلڈ کے بارے میں جو ایکسٹینشن ڈپارٹمنٹ رپورٹ دے سکتا ہے وہ کوئی اور نہیں دے سکتا. فارمر کے نا ریسرچ اسٹیشنز کے تو شاید ان کی مینڈیٹ نہیں ہوگا. جو ورائٹیز لگی ہوئی ہیں وہ ان کے علم میں ہیں. علم میں ہونا اور بات ہے، لیکن مینڈیٹ تو شاید میاں صاحب جواب دینا پسند سر فرمائیں گے. بنیادی طور پہ ایکسٹینشن کا کام ہے ٹیکنالوجی فارمر تک پہنچانا. جی، ریسرچ سے جو بھی ٹیکنالوجی فائنل ہوتی ہے وہ ہم نے فارمر اپرووڈ ٹیکنالوجی وہ ہم پہنچا رہے ہیں. سر اب رہے گی بات وہ ٹیکنالوجی ان کی ریسرچ میں کس مراحل پہ ہے، کہاں ہے، اس کا بہتر جواب وہ خود دے سکتے ہیں. جتنا کہ میرے علم میں تھا میں نے بات کر دی. فدا گاڑی صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو بیج کے مسائل ہیں پاکستان کے زرعی تحقیق اور خاص طور پہ کپاس کے جو تحقیق کے ادارے ہیں، وہ یہ آپ اس طرح کی امید اور خوش فہم ہو سکتے ہیں کہ بیج آ سکتا ہے ایسا جو سفید مکھی کو ریزسٹ کر سکے؟ جی بالکل ہے. اس وقت پہلے اکیلا جو سیڈ کا مینڈیٹ تھا خاص کر کاٹن کا، سر، وہ گورنمنٹ کے پاس تھا. سر، اب اس وقت ہماری جو پرائیویٹ سیکٹر ہے وہ بہت زیادہ اس میں میں کہتا ہوں کہ ہمارے پاس سکسیس سٹوریز ہیں. تو اس میں انشاءاللہ تعالی 2022 میں 23 میں ہم سمجھتے ہیں کہ انشاءاللہ پرائیویٹ سیکٹر مل کے کاٹن ریوائیو کر لیں. پرائیویٹ سیکٹر میں کہاں مثالیں دے سکتے ہیں کہ کون کر رہا ہے؟ جی اس میں فور برادر کا بہت زیادہ مطلب اس میں کاوش ہے. جب لاسٹ ٹائم یہ کانفرنس ہوئی تھی کاٹن ریوائیول کے لیے تو وہاں بھی جاوید قریشی صاحب ہیں جو اس کے روح رواں ہیں، اور ICI اس پہ کام کر رہی ہے، باقی کمپنیز بھی کام کر رہی ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ کاٹن ریوائیو ہو جائے گی اور جہاں سے ختم ہوئی تھی وہاں سے بھی ریوائیو ہو جائے گی. پرائیویٹ سیکٹر ریسرچ میں کافی کوآپریٹیو ہے یا نہیں ہے؟ کس حد تک ہے آگے آ رہا ہے آپ سمجھتے ہیں؟ دیکھیں تھوڑی سی یہ فیسیلیٹیشن کی بات ہے. اگر گورنمنٹ فیسیلیٹیٹ کرتی ہے تو لا محالہ ہم تو پہلے بھی یہی کہتے ہیں. دیکھیں جب یہ بڑی اچھی بات کی انہوں نے ریسرچ کے اداروں کی، ہم کہتے ہیں تھوڑی سی ہمیں دست شفقت رکھ دے تو ہم وہ کر سکتے ہیں جو کوئی کر بھی نہیں سکتا. اس وقت جب ایپٹما کے پاس یہ وزارت چلی گئی تھی، ہم نے کہا تھا آپ مطلب ہے کہ مینڈیٹ پرائیویٹ سیکٹر کو دے دیں تو وہ بھی وہ کام کریں گے جو کسی کے تصور میں نہیں ہوگا. انشاءاللہ تعالی ہم پر امید ہیں، اور ہماری جو سکسیس سٹوری ہے وہ مطلب ایسے نہیں ہے کہ باتوں میں ہم آپ کو دکھا بھی سکتے ہیں. اس وقت بھی دکھا سکتے ہیں؟ جی بالکل. لیکن عملاً اس کی جو نتائج ہیں وہ کیسے نظر انڈر پروسیس ہے سر ابھی اس وقت. 2022 آپ 22 کہہ رہے ہیں، وہ 2021-22 کہہ رہے ہیں، ایک سال وہ شاید آگے چل رہے ہیں جو ان کے علم میں ہے. دیکھیں کوئی بھی جب ہم کاٹن کی یا بریڈنگ کی بات کرتے ہیں تو اس میں کم از کم ہمیں 7-8 سال کا پورا پروسیس ہے سر. تو جب تک وہ پروسیس کمپلیٹ نہیں ہوگا ہم کہہ نہیں سکتے کہ آیا کہ ہم اس نتیجے تک پہنچے ہیں. وقتی طور پہ ٹرائل ہوتے ہیں، لوگ دکھا کے یہ کر بھی لگتے ہیں، لیکن پروفیشنلی مجھے اچھا نہیں لگتا. میں کہوں جی یہ اس وقت پری میچور ہے. پری میچور ہے. خالد کھوکھر صاحب، اس وقت تک ایگریکلچر ایکسٹینشن ایک بات کر رہا ہے کہ ان کو امید ہے کہ 1 سال 1.5 سال میں شاید ورائٹی آ جائے. فدا گاڑی صاحب کہہ رہے ہیں کہ پرائیویٹ سیکٹر بھی لگا ہوا ہے اور 22-23 میں شاید آ جائے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت تک کپاس کا جو گروور ہے وہ بچے گا، جو اگر چھوڑ جائے گا تو ان ورائٹیز کے بعد دوبارہ اٹریکٹ میں آپ کو کرے گا، اس کو کانٹیکٹ کرے گی؟ فدا گاڑی صاحب کی بات کو میں آگے بڑھاتا ہوں. جی سر. حکومت کو چاہیے وہ پرائیویٹ سیکٹر کو فلی سپورٹ کرے جس طرح دنیا کرتی ہے. سر پرائیویٹ سیکٹر کے بغیر ترقی ممکن نہیں ہے. جی سر. پرائیویٹ سیکٹر کو بہت ساری جو وہاں پہ حکومت کی طرف سے، حکومت میں بیٹھے ہوئے لوگوں کی طرف سے رکاوٹیں آتی ہیں جو نہیں آنی چاہیے. سر ہونا یہ چاہیے کہ بلکہ ان کو ایک انسینٹو دیا جائے کہ جو یہ ٹیکنالوجی لے کے آئے اس کے لیے یہ ہوگا، جو یہ کرے. میں آپ کو مثال دیتا ہوں. سر فرٹیلائزر پلانٹ لگوانے کے لیے تو آپ نے 10-10 12-12 سال کے ریبیٹ سہولتیں دے دیں. کیا یہ اس سے بڑا کام نہیں ہے سیڈ کا؟
اس کے لیے ریئلائز کون کرے گا سر؟ جی سر ریئلائز کون کرے گا؟ نہیں، ریئلائز تو حکومت کو کرنا چاہیے نا، حکومت وقت کو، ریاست کو وفاقی ریئلائز کرنا چاہیے۔ وزیر فوڈ سیکیورٹی اینڈ ریسرچ سید فخر امام صاحب، صوبائی وزیر زراعت میں آپ کو عرض کر دوں، حسین جہانیہ میں آپ کو عرض کروں کہ پچھلے دونوں فارمر ہیں، میں آپ کو عرض کروں، دونوں کو اندازہ ہے نو ڈاؤٹ کہ کہ مسائل نہیں دونوں کا دل زراعت کے ساتھ دھڑکتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، جی، لیکن جہاں پہ فنانس کی پیسہ خرچ کرنے کی بات آتی ہے وہاں پہ ان دونوں کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، وہاں پہ کچھ اور لوگ ڈیسیژن کرنے والے، فیصلہ کرنے والے کوئی اور لوگ ہیں۔ اب آپ کے سامنے پرائم منسٹر آف پاکستان نے کووڈ-19 کے لیے جو فارمرز کے لیے سبسڈی اناؤنس کی تھی وہ 63 بلین کی تھی، جس میں کاشتکار کو اس وقت تک 1 روپیہ نہیں ملا۔ یہ نہیں کہ اس میں فیڈرل منسٹر نے کوشش نہیں کی، بہت زیادہ کوشش کی۔ پرائم منسٹر کی اناؤنسمنٹ ہوئی، اس کے باوجود سبسڈی فارمر کو نہیں ملی، اس کے اوپر بات کرتے ہیں، لیکن یہ بتائیں کہ آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں کس کا ہاتھ، کیوں ایسا نہیں ہوا؟ دیکھیں میں آپ کو کچھ انٹرنیشنل کوفتیاں، میں فرض کیا کاٹن ہے، کاٹن کا سب سے بڑا جو ایکسپورٹر ہے وہ امریکہ ہے، وہ نہیں چاہتا کہ پاکستان اس میں اسٹیبلش ہو، قطعاً نہیں چاہے گا۔ اچھا، بالکل، یہ آپ نے اس میں بین الاقوامی سازش ڈھونڈ لی؟ بین الاقوامی بھی ہے۔ اچھا، دیکھیں میں آپ کو عرض کروں، بین الاقوامی سازشیں تو ہو رہی ہیں کہ آپ کی ریسرچ یونیورسٹیوں کے پاس تھی، ریسرچ اور ایکسٹینشن، اب نہیں ہے ان کے پاس، پوری دنیا میں ریسرچ اور ایکسٹینشن یونیورسٹیوں کے پاس ہے، یہاں پہ نہیں ہے۔ یہ چاہیے جب ہم بچے کو ایگریکلچر، یہ ادارے تو پہلے بھی انڈیپینڈنٹ تھے سر، 90s کی جب آپ بات کریں، جب آپ بمپر کا، میں 90s کے بعد، میں 90 سے پیچھے جا رہا ہوں، جب یہ فیصلے، اس سے بھی پہلے یہ فیصلے کیے گئے۔ بمپر کا آپ کی بات کر رہے ہیں کہ پاس میں اس وقت بھی یہ یونیورسٹیز میں آپ کو عرض کروں، آپ کی دنیا کی بہترین یونیورسٹی تھی لائل پور ایگریکلچر کالج، جب لدھیانہ یونیورسٹی بنی تو ماڈل اس کو لیا گیا تھا، اس وقت اس کے پاس ریسرچ اور ایکسٹینشن تھی سر، اس کے بعد اسے لے لی گئی۔ کاٹن ایریا اب آپ یہ دیکھیں نا، کاٹن ایریا کی بات کرتے ہیں سر، کاٹن ایریا میں کاٹن کے حوالے سے اگر بات کرتے ہیں تو اس کو اگر ہم دیکھیں تو اس وقت تو یہ کسی ایگریکلچر یونیورسٹی کے ساتھ اٹیچمنٹ نہیں تھا کاٹن کا، لیکن نتائج جو آپ نے کوٹ کیے، میں اسی کو کوٹ کر رہا ہوں۔ خوبصورت بات کی، میں اچھا اس کے بعد بات کرتے ہیں، بات کرنے کی چھوٹی سی بریک کے بعد ناظرین واپس آتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم بات کر رہے ہیں کپاس کی اس فصل کو جو اب تقریباً تیار ہے اور فارمر پریشان ہے سفید مکھی کے حملے سے۔ ابھی نتائج آنا باقی ہیں کہ کتنے فیصد کپاس کی پیداوار اس سفید مکھی کے ان دنوں میں حملے سے متاثر ہوئی ہے، اس پہ بات ہو رہی ہے۔ بریک پہ جانے سے پہلے خالد کھوکھر صاحب، جب ہم اداروں کے ریسرچ اداروں کی بات کر رہے تھے، ریسرچ کی بات کر رہے تھے، آپ کہتے ہیں ریسرچ جو ہے وہ یونیورسٹیز کے پاس ہونی چاہیے، ایکسٹینشن یونیورسٹیز کے پاس ہونی چاہیے، بات کو مکمل کر لیں آپ۔ دیکھیں جی، اچھا ایک تو یونیورسٹی تاکہ ہمارے جو ایگریکلچر میں بچے پڑھنے جاتے ہیں، اب ایسے کہ میڈیکل کالج میں آپ بچہ داخل کروائیں، ساتھ ہسپتال نہ ہو، وہ کتابیں پڑھ کے آ جائے، اسی طرح یونیورسٹیوں میں بھی یہ ہے کہ ساتھ اگر آپ کے پاس ریسرچ ہو، ایکسٹینشن ہو، وہ فیلڈ میں جائے، جا کے بچے کو پتہ چلے تب واپس آئے۔ اس کے بعد میں آپ کو عرض کروں کہ اس وقت کپاس میں جن کاشتکاروں سے میری بات ہو رہی ہے انتہائی مایوس ہیں، میں ان کے جذبات کا لفظوں میں احاطہ نہیں کر کے بتا سکتا وہ کتنے پریشان ہیں اور کتنے دکھی ہیں۔ مختصر سی بات سر، کتنے فیصد کاشتکار اگر اس دفعہ بھی ان کو منافع نہیں ہوتا ہے وہ چھوڑ جائیں گے؟ سر میں سمجھتا ہوں کہ سر کم از کم 25% کپاس کی کاشت کم ہو جائے گی، کپاس کم ہو جائے گی۔ اس کے اوپر بات کریں گے، اس کے اوپر علیحدہ سے پروگرام کریں گے، اور آپ کے ساتھ اور کپاس کی کاشت سے وابستہ جتنے بھی فریق ہیں ان کے ساتھ بھی بات کریں گے۔ فدا گاڑی صاحب، ہم جو بات کر رہے ہیں اس کو آپ کیسے سمرائز کرتے ہیں ساری گفتگو کو کپاس کے حوالے سے، تاکہ پھر ہم گندم کے موضوع پر آئیں؟ دیکھیں سر، میں نے عرض کی کہ کپاس کا ریوائول ممکن ہے اور بڑا آسان حل بھی بتایا۔ دیکھیں پوری دنیا میں، جیسے میں سیکنڈ کروں خالد کھوکھر صاحب کی بات کو، کہ ایک اگر یہاں بھی جو دنیا کا ماڈل ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر جو ہے اس کو سپورٹ کیا جاتا ہے، اس کو انکریج کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، یہاں پہ اگر ہم پبلک پرائیویٹ سیکٹر کا ایک وہی ماڈل لے کر آئیں جو کوآرڈینیشن کا ہے، کوآپریشن کا ہے، میں کہتا ہوں یہ جتنے ادارے ہیں سر، ٹھیک ہے نا، اگر ہم بات کریں کہ ادارے تو بڑے بڑے ہیں لیکن رزلٹ کیا ہے سر، ہم وہی والی بات ہے، گیج کرتے ہیں 90 کو، جب ہم بات کرتے ہیں کہ 91 میں ہماری یہ پیداوار آئی، آج ہم دنیا کہاں پہنچ گئے، ہم کہاں پہ، کیوں کہ اداروں نے پرفارم نہیں کیا، کہیں پہ گیپ ہے، وہی ویلے میرا وہی اسٹانس ہے کہ سرکاری اداروں نے پرفارم نہیں کیا یا پرائیویٹ سیکٹر نے بھی پرفارم نہیں کیا؟ صرف پرائیویٹ سیکٹر اپنی ڈیوٹی کر رہا ہے، لیکن اکیلا جب پرائیویٹ سیکٹر کو چور سمجھا جائے گا تو وہ کیسے مطلب ممکن ہے کہ آپ مطلب جب ایک پیج پہ نہیں ہے، دین ہاؤ اٹس پاسبل ٹو پرفارم آل دیز فار دا پور فارمر،
مطلب اس امپریشن کی وجہ سے پرائیویٹ سیکٹر ریلیکٹنٹ رہا آگے آنے میں، حکومت سرکاری اداروں کے ساتھ کوآپریٹ کرنے میں، یا سر ریسورسز ہیں نا، پرائیویٹ سیکٹر لمیٹڈ مطلب اس میں ہے. ہم کہتے ہیں اکٹھے پارٹنرشپ ہو جائیں، ہم ون پیج پہ آ جائیں، ہم انقلاب برپا کر سکتے، کوئی ایسا ایشو کر سکتے ہیں. یہ تو بڑی حوصلہ افزا بات ہے. گندم پہ آتے ہیں میاں صاحب، اس کے فوراً بعد اب گندم کی کاشت کا مرحلہ شروع ہو جائے گا. کپاس کے فوراً بعد آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس دفعہ گندم کی آئندہ فصل کو چیلنجز آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ ایگریکلچر ایکسٹینشن اس کو کیا دیکھ رہی ہے، کیا چیلنجز ہیں؟ پچھلے سال بھی پیداوار کے حوالے سے بات کریں تو پیداوار اچھی آئی تھی. بے شک اس میں رسٹ کا حملہ بھی ہوا تھا، لیکن رسٹ کے حملے کے بہت سارے ایک آدھ سپرے ہمیں کرنا پڑا، سر لیکن اس کے باوجود بھی ہماری پیداوار اوور آل جو ہم فی ایکڑ پیداوار کی وہ ٹھیک تھی. سر لیکن اس کے بعد کاشتکار کو گورنمنٹ کا جو مقرر کردہ ریٹ تھا وہ ملا، اس میں ہم کہیں گے کوئی کم ملا نہیں، اچھا ریٹ تھا. اب اس ریٹ کو دیکھتے ہوئے یا موجودہ سینیریو کو اس کا رقبہ زیادہ کاشت ہوگا. آپ اس دفعہ توقع کریں کہ زیادہ جی گندم زیادہ کاشت کاشت ہوگی؟ ہوگا، اور اس میں ذمہ دار محنت کرے گا، کھاد بھی پوری ڈالے گا. ہاں، اور اس میں پانی بھی ٹھیک لگائیں گے اور جڑی بوٹی مار دوائی بھی سپرے ہوگی. اور اچھی پیداوار کی توقع کرتے ہیں، کیونکہ جس چیز سے منافع ہوتا ہے اس میں محنت زیادہ ہوتی ہے. اچھا، آپ سمجھتے ہیں خالد کوکر صاحب، میاں صاحب جو کہہ رہے ہیں وہ بہت پر امید ہیں کہ گندم کی فصل کو چیلنجز سے زیادہ جو اس دفعہ ریٹ ملا ہے کاشتکار کو، اور اس کی وجہ سے اس دفعہ اس میں حوصلہ ہے اور رقبہ بڑھ سکتا ہے گندم کا؟ بڑا ایکسپیرینس ہے، لیکن انہوں نے چیلنجز کی بات نہیں کی. نمبر 1 چیلنجز سیڈ کی اس دفعہ کمی ہے، سیڈ کی کمی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ کمپنیاں پر تول کے بیٹھی ہیں زیادہ سیڈ کا ریٹ رکھنے کے لیے، اور حکومت کی ریاست کی اس پہ کوئی ریٹ نہیں ہے، کوئی ایسی نہیں ہے کہ وہ طے کر سکے کہ کاشتکار کو کس ریٹ پہ ملے. نمبر 2 اس وقت ڈی اے پی کا ریٹ بڑھ چکا ہے، یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے ریٹ بڑھنا، کیونکہ فاسفورس ہی مین اس کا انپٹ ہے جس سے اس کی پیداوار بڑھ سکتی ہے. اور ریٹ بڑھنے سے اب یہ ہو گیا کہ 2 نمبر ڈی اے پی بھی بکنے لگ گئی ہے. کل ہم نے بصیر پور تحصیل دیپال پور ضلع اکاڑا میں وہاں پہ چھاپا مروایا، اور وہاں سے تقریباً 600 بوری کا ٹرک آیا جو بک گئی تھی، 100 بوری باقی پکڑی گئی ہے. یعنی کہ ایک ہی دکان پہ 600 بوری بکی ہے، وہاں 500 بوری بکی ہے، 100 بوری پکڑی گئی ہے. اس سے اگلا جو چیلنج ہے، اگر حکومت چاہتی ہے کہ اگلے سال جہاں پرابلم نہ ہو تو اس کا طریقہ کار صرف 2-3 چیزوں پہ عمل کر لیں کہ کاشتکار کو سیڈ صحیح ریٹ پہ اویلیبل ہو، کاسٹ آف پروڈکشن کو کم کیا جائے، ڈی اے پی 2500 پہ دی جائے، یوریا میکسیمم 1200 پہ دی جائے. اس کے علاوہ رسٹ اور ویڈاسائڈ یہ 100% اس کے جو پیسٹیسائڈ ہے وہ فری کی جائے، فنجیسائڈ اور سکنگ کے لیے اور ویڈز کے لیے 100%، کیونکہ ان کے پاس پیسے موجود ہیں. جو ہمیں وائٹ فلائی پہ 6 ارب ہمارے لیے جاری ہو چکا ہے وہ نہیں ملا، وہ گندم پہ خرچ کر دیں. کیونکہ دنیا میں کوئی بھی حکومت ہو جی، اس کی جو نمبر 1 پرائرٹی ہوتی ہے وہ بارڈر نہیں ہے جی. نمبر 1 جو ہے نا وہ نیشنل فوڈ سیکورٹی ہوتی ہے نمبر 1، اور گندم ہماری نمبر 1 پرائرٹی ہونی چاہیے. اس پہ پیسہ خرچ حکومت کا ہو جائے کوئی فرق نہیں. آج میں آپ کو عرض کروں کہ آج ہم 140 ارب روپے کی باہر سے گندم امپورٹ کر رہے ہیں، زر مبادلہ خرچ کر رہے ہیں. اگر اس 140 میں سے میں کہہ رہا ہوں کہ صرف 50-60 ارب گندم کم ہوئی کیا اس وجہ سے پیسے خرچ کرنے پڑے؟ نہیں، گندم ساری سمگل ہوئی ہے. اچھا، اور سمگلنگ کو روکنے کے لیے ایک ہی طریقہ ہے کہ آپ انٹرنیشنل پرائس دیں یہاں پہ، تاکہ گندم سمگل ہی نہ ہو سکے. اگر وہ پرائس جہاں پہ ہو تو کون بیچے گا باہر جائے گا، خرچہ کون کرے گا؟ اس لیے میں یہ کہوں گا کہ ویڈز فری ہونی چاہیے گندم، سکنگ اس پہ ایک رس وغیرہ بالکل نہیں آنا چاہیے. اس کے لیے حکومت کاشتکار کو سپورٹ کرے، سبسڈی دے، اور ایکسٹینشن ڈپارٹمنٹ کو ایک ٹارگٹ دے. اور ہونا یہ چاہیے کہ وہ 100% فری پہ ایکسٹینشن ڈپارٹمنٹ کی ذمہ داری ہونی چاہیے. ایک ٹول فری نمبر ہونا چاہیے کہ اگر عام کاشتکار بھی ٹیلی فون کر کے بتائے کہ فلاں کھیت میں فلاں جگہ پہ فلاں مربع میں ویڈز کھڑی ہیں، رسٹ آ رہا ہے، اس کے لیے باقاعدہ کوئی ایک موبائل فون جس قسم کا کوئی انعام ہو جو وہاں پہ اطلاع دے رہا ہو اس نمبر پہ، اور اس علاقے کے آفیسر سے پوچھا جائے کہ ہم نے آپ کو یہ سب چیزیں فری دے دی ہیں، اس کے باوجود کیوں نہیں اویئرنیس پیدا کی گئی. دیکھیں جہاں پہ آپ کروا لیں گے نا اس دفعہ یہ سارے اسٹیپس؟ دیکھیں یہ تو دیکھیں میری بات سنیں، اگر فنانس پیسے جاری کرتا ہے سارا ہو جائے گا، اگر فنانس پیسے نہیں دیتی تو کچھ بھی نہیں ہوگا. اس اویئرنیس کے حوالے سے تو اتنا زیادہ کوئی خرچہ نہیں ہوتا. نہیں اویئرنیس نہیں اویئرنیس سے آپ کا ٹول فری نمبر ہونا چاہیے، بتانا چاہیے. دیکھو میں آپ کو عرض کروں، اویئرنیس کس کے لیے ہے کہ ہم حکومت پیسہ دے رہی ہے، حکومت اس پہ ریبیٹ دے رہی ہے، وہ کاشتکار اس پہ
अगर हुकूमत रिबेट ही नहीं देगी, काश्तकार के पास तो इतना पैसा नहीं है काश्तकार खर्च कर सके। चलें, फिदा काड़ी साहब, जो बात खालिद खोखर साहब ने की, आप सीड के इश्यूज़ पे भी नज़र रखते हैं बराह रास्त, और सीड की करते हैं कमी है, और जो सीड कंपनियां हैं वो महंगा सीड बेचेंगी, ख़ास तौर पे गंदम के हवाले से अगर हम स्पेसिफिकली बात कर लें, और तो आप क्या समझते हैं कि वाकई ऐसा है? मतलब आप तो ख़ुद उसमें एक फ्रीक हैं, जो ये तासुर है, इस तासुर को आप बदल सकते हैं, इस इम्प्रेशन को आप बदल सकते हैं कि नहीं ये इस बात की ऐसे नहीं है ऐसे? देखिए, इस वक्त मोटिवेशन बहुत है। मोटिवेशन का जो मोटिव है वो गंदम का रेट है। जब ये मोटिवेशन लेवल फॉर फार्मर है ना, फार्मर के लिए ठीक है, लेकिन सीड की कमी मैं को एक्सप्लॉइट सीड कंपनी कर सकती है? मैं उसी पे आता हूँ सर। सर देखें, जब गंदम ली गई फार्मर से, उस वक्त जो रेट था सर, वो जैसे मियाँ से फरमाते फुल रेट 1400 रुपये था, उसको मिल गया सर, ठीक है ना। जैसे उसके हाथ से गंदम निकली तो वो 1500, 1600, 1700 होता हुआ 2200-2300 तक पहुँच गया सर। अब जो सीड कंपनीज हैं सर, वो उसको गेज करती हैं कि इस वक्त करंट रेट चल क्या रहा है, उसमें गैप कितना देना है सर, ठीक है। अगर रेट ये वही 1400 रुपये रहता तो सीड कभी 300-400 से वक्फे से ही होता है, इससे ज़्यादा नहीं होता। बिल्कुल सही। ठीक है। दूसरा जो सीड का फैक्टर है वो भी उसमें मैं कहता हूँ कि कहीं पे हमारी जो गवर्नमेंट की है वहाँ पे मिस मैनेज हुआ है कि जी अब वो प्राइवेट सेक्टर को जो इवन कंपनीज भी थी उनको सीड भी नहीं लेने दिया गया उस वक्त, तो वो भी एक हो सकता है फैक्टर, ठीक है। इससे बड़ा जो है मोटिवेशन मैं कहता गवर्नमेंट की तरफ से आना चाहिए कि इस वक्त जो है सपोर्ट प्राइस अनाउंस होनी चाहिए पहले से ही, ताकि पता चले कि जी 1800 रेट आ रहा है, 2000 आ रहा है। गवर्नमेंट जब तक वही वाली बात है, अगर वो रेट अनाउंस नहीं होगा देन फार्मर को कैसे पता चलेगा मैंने कितना खर्चा करना है और किस तरह मैनेज करना है। बाकी मैं समझता हूँ कि इजी है, हमें 3-4 साल के डेटे से ये भी पता चल गया है कि राष्ट्र किस टाइम कोई सोइंग फसल से कम आती है, कब ज़्यादा आती है। हम वो भी चीज़ें फार्मर को कम्युनिकेट करें। हम टेक्नोलॉजी का दौर है, खोखर साहब सही कह रहे हैं कि ये कौन सा बड़ा इशू है जी हम इंफॉर्मेशन पहुंचा दें, तो मैं समझता हूँ हम अच्छी फसल भी ले सकते हैं। इस वक्त मोटिवेशन 3 लेवल पे है। फार्मर खुद मोटिवेटेड है सर, गवर्नमेंट चाहती है कि देखें, मैं समझता हूँ हमारे लिए भी शर्मिंदगी है कि हम गंदम इंपोर्ट कर रहे हैं, वो भी उस क्वालिटी की भी नहीं है, लेकिन हम बहुत पैसा खर्च कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? जब हम खुद कफील है तो खुद कर सकते हैं। इसको बेहतर मैनेज करना चाहिए और हम कर सकते हैं इंशाल्लाह। लेकिन आपने जो बात की सीड की बात कर रहे हैं, एक निशानदेही हुई कि सीड फार्मर के पास भी इजाफा नहीं है, तो क्या सीड कंपनियों के पास है? और क्या वो सारी डिमांड फार्मर की अच्छी क्वालिटी के सीड की पूरा कर सकेंगी सीड कंपनियां? सर देखें, ये अगेन रेगुलेशन की बात आ जाएगी। अगर रेगुलेट गवर्नमेंट रेट कायम कर गई तो सीड कोई इशू नहीं रहेगा। अगर जिस तरह बाकी चीज़ें हम कंट्रोल नहीं कर रहे कि जी अपनी मर्ज़ी पे रेट जो चाहता है ये भेज देता है सर, देन इशू बनेगा। वो ज़ाहिर है कि एक बहाना बन जाएगा जी सीड शार्ट है। मैं नहीं समझता कि सीड शार्ट होना चाहिए और ऐसा कोई इशू नहीं होगा अगर हम बेहतर मैनेज कर गए। पंजाब सीड कॉर्पोरेशन के पास जो बीज है इस दफ़ा वो 50,000 टन है। प्राइवेट सीड कंपनी के पास तकरीबन 3.5 लाख टन है। ये टोटल 4 लाख टन बनता है। जो आपकी टोटल जो इस्तेमाल है वो मेरे ख्याल में 1.1 मिलियन टन है बाकी काश्तकारों के घरों में। लेकिन इस दफ़ा हुकूमत ने फूड डिपार्टमेंट ने, तो आपका ख्याल है कि काश्तकारों के घरों में? नहीं घरों में इस दफ़ा मैं वही अर्ज कर रहा हूँ, गवर्नमेंट ने रखने दी। गवर्नमेंट ने रखने नहीं दी। गवर्नमेंट ने उस वक्त बहुत बड़ी ज्यादती की, बल्कि सीड कंपनी को परचेज करने में भी दिक्कत हुई। गवर्नमेंट ने उस वक्त सिर्फ उसी साल का उस वक्त का सोचा, अपने डिपार्टमेंट का सोचा कि जी हम सुरखरू कैसे हो सकते हैं, मुल्क को कौम का नहीं सोचा, अगले साल का नहीं सोचा। मसला क्या आएगा? सीड का मसला आएगा जी बहुत बड़ा। आप निशानदेही कर रहे हैं कि आएगा? मैं कह रहा हूँ आएगा। सीड ब्लैक होगा और हुकूमत को चाहिए कि हुकूमत अपने रेट कायम करे और उसको कंट्रोल करे कि सीड ब्लैक ना हो। ये सब फाइनल कमेंट, आप क्या समझते हैं कि ये जो खतरा है सीड की कमी आप देख रहे हैं, और क्या गंदम की काश्त में सीड की बीज की जो कमी है वो टारगेट को कहीं कम कर सकती है या तवक्को? मेरे ख्याल में ये खदशात की हद तक बात है। मेरी पंजाब सीड कॉर्पोरेशन से बात हो रही थी, उनके पास पिछले साल से ज़्यादा सीड है। कितना अंदाज़ा, कोई अंदाज़ा? ये एग्जैक्ट फिगर तो नहीं, ये 10-15% कम से कम ज़्यादा है उनका। ठीक है सर, पिछले साल से सर। और बाकी कंपनियां भी जाहिर है कि ये इनको स्मेल हो गई थी गंदम के रेट से, इन्होंने भी बीज ठीक बनाया। इनके पास भी ये खदशात से हम इनका रेट ऊपर नहीं कर सकते, बीज इंशाल्लाह ठीक होगा और मिलेगा।
اور جتنی کاشت ہونی ہے فارمر کے اپنے پاس بھی بیج ہے تو بیج کا مسئلہ نہیں آئے گا. جہاں تک بات ہے کھاد کی، کھاد کے حوالے سے یہ روزانہ کی بنیاد پہ ہماری سیمپلنگ ہوتی ہے اور ریڈ ہو رہے ہیں. اور یہ کمپلینٹ نمبر جس کی بات ہو رہی ہے یہ ہم نے پبلک کیا ہوا ہے. اس وقت میرے پاس وہ نمبر واٹس ایپ نمبر ہے. سر اس میں کوئی بھی فارمر تقریباً کھاد کی ہر دکان پہ، پیسٹی سائڈ کی ہر دکان پہ پینافلیکس لگے ہوئے، وہ نمبر ہے. اگر کسی نے کوئی فصل دکھانی ہے یا کھاد کی کمپلینٹ ہے یا پیسٹی سائڈ کی ہے وہ اس پہ کرے گا. ہم 24 آور کے اندر ریزالو کرتے ہیں. یہ گروپ پڑا ہے، اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی تیزی سے ہم کر رہے ہیں. سیمپلنگ ہو رہی ہے، اس پہ ایف آئی آر کرانی ہے، جو بھی طریقہ کار ہے. یہ ہمارا کو پچھلے یہ گندم کے فصل کے وقت سے چل رہا ہے. اس کو تقریباً ہمارا 1 سال ہونے والا ہے. یہ گروپ چل رہا ہے، ایکٹیو ہے، اور اس کو ایڈیشنل سیکرٹری ٹاسک فورس مانیٹر کرتے ہیں. اور اس میں کوئی بھی کمیونیکیشن ہو وہ ہو رہی ہوتی ہے ڈائریکٹرس کی وجہ. اس میں ہمارے اسسٹنٹ ڈائریکٹر پلانٹ پروٹیکشن، اسسٹنٹ ہمارے ڈپٹی ڈائریکٹر ہو گئے، اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہو گئے، یہ سارے جو ہے نا اس کے اندر ہیں. بہت شکریہ میاں منظور احمد صاحب، ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت، ملک خالد کھوکھر صاحب کسان اتحاد کے سربراہ ہیں، اور فدا گاڑی صاحب زرعی ماہر ہیں اور سی او ہیں بایو ٹیک کمپنی کے. بات ہوئی کہ کپاس کے ساتھ ساتھ اب جو آنے والی فصل ہے جس کی کاشت ہونی ہے گندم کی، اور اس میں آج کی گفتگو میں جو لگ رہا ہے کہ جو فارمرز ہیں وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اس دفعہ گندم کے جو بیج ہے وہ کوالٹی بیج شاید انہیں کم ملے، جس کی وجہ سے انہیں پریشانی کا سامنا ہو سکتا ہے. اس لیے وہ حکومت کو بار بار الرٹ کر رہے ہیں کہ ابھی سے سٹیپ لیں جس کے تحت کاشتکاروں کو، گندم کے کاشتکاروں کو کوالٹی سیڈ مل سکے. اس کے ساتھ ہی ناظرین اپنے میزبان جمشید رضوانی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.